بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم، امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کے ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ٹیکنو پاپ 2FK بارے میں۔ تو یہاں پہ آپ نے اوپن کرنا ہے ٹرومو کو اوپن کرنے کے بعد یہ ٹیکنو پاپ 2F، یہ بہت اچھا فون ہے فرینڈ، اس کو ہم کر لیتے ہیں چیک۔ یہ فرینڈ صرف اور صرف 8000 کا ہے۔ میں آپ کو اس کے فنکشن دکھاتا ہوں، آپ وہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ میں آپ کو اس کے دکھاتا ہوں فنکشنس، آپ فنکشن دے گا اس کے حیران رہ جائیں گے۔ تو دیکھیے فرینڈ، 8.1 اینڈرائڈ ہے۔ اس کے بعد اس کا ویٹ 134 گرام ہے، ڈبل سیم ہے، 4G ہے۔ اس کے علاوہ فرینڈ اس میں اور ہاتھ بات 5.5 inches ہے، 16 GB اینڈ 1 GB ریم، مین 5، فرنٹ 8، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ فرینڈ اس میں ایک اور بھی ہاتھ بات تھی، وہ میں ابھی آپ کو دیکھ کے ابھی چیک کر بتاؤں۔ یہ فرینڈ فنگر پرنٹ ہے،